تمام کلاسوں کی تعلیمی ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کر دیں اور ساتھ گھنٹی کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ کو نوٹیفیکیشن میں مل جائے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ڈیئر اسٹوڈینٹس، بہن بھائی، السلام علیکم۔ پہلے ہم نے 10 یہ پیر آف ورڈز کیے ہیں، وہ آپ میری ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ سکتے ہیں۔ یہ سیٹ نمبر 2 ہے، 11واں ہم آج اب 11واں کریں گے، ٹھیک ہے؟ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ تو ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو آپ نیچے سبسکرائب بھی کلک کر دیں اور ساتھ گھنٹی کو بھی دبا دیں تاکہ ہر ویڈیو آپ کو ملے۔ نمبر 11 ہے کمپیئر۔ کمپیئر کہتے ہیں کسی چیز کا کسی چیز سے مقابلہ کرنا، کمپیئر، موازنہ کرنا۔ کین ہی کمپیئر ہم سیلف ود فیض، یعنی کیا وہ اپنا فیض سے مقابلہ کر سکتا ہے۔ کنٹراسٹ، کنٹراسٹ کہتے ہیں تضاد ہونا، فرق ہونا۔ ہز ورلڈ کنٹراسٹ ود ہز ایکشن، یعنی اس کے جو الفاظ ہیں اس کے عمل کے مخالف ہیں۔ جیسے مثلا کوئی کہے نا کہ وہ نماز پڑھتا ہے اور نماز نہ پڑھتا ہو، تو اس طرح کو کہتے ہیں۔ تو یہ بڑا امپورٹنٹ ہے، کول، کول والا، کول ٹھنڈا، ٹھنڈی، ٹھیک ہے؟ اے کول بریز از بلوئنگ، یعنی ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے۔ اور کولڈ ٹھنڈ، یعنی ٹھنڈ پڑ گئی ہے۔ اٹ از کولڈ آؤٹ سائڈ، یعنی باہر ٹھنڈ ہے۔ اس کے نیچے ہے کلودز۔ کلودز کہتے ہیں سلے ہوئے کپڑوں کو۔ سائرا از ویئرنگ کلرفل کلودز، یعنی سائرا نے رنگین کپڑے پہنے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے؟ کلاتھ، کلاتھ کہتے ہیں کپڑا جو انسلا ہوتا ہے۔ سمینا باٹ اے پیس آف کلاتھ فرام مارکیٹ، یعنی سمینا مارکیٹ سے کپڑے کا ایک ٹکڑا لائی۔ پیس ٹکڑا، باٹ لانا، خریدنا، آف کلاتھ کپڑا، فرام مارکیٹ، مارکیٹ سے۔ تو نمبر 14 ہمارے پاس ہے سیل، CLL سیل، کوٹھڑی۔ بل واز پٹ انٹو ڈارک سیل، یعنی بل جو ہے، جو کہتے ہیں بل، رکھا گیا انٹو ڈارک سیل، یعنی کوٹھڑی میں رکھا گیا، ٹھیک ہے؟ اور اندھیری کوٹھڑی میں۔ سیل بیچنا، سیل یعنی کوئی چیز بیچ دینا۔ دے سیل سکول بکس، یعنی وہ سکول کی کتابیں بیچتے ہیں۔ نیچے ہے ڈیوائس۔ ڈیوائس کہتے ہیں آلہ۔ زکات از اے گڈ ڈیوائس ٹو ہیلپ دا پوئر، زکات اچھی، یعنی اچھا آلہ ہے غریبوں کی مدد کے لیے۔ ڈیوائس ایجاد کرنا، ڈیوائس، اس کا جملہ بنے گا وی مسٹ ڈیوائز ویز اینڈ مین ٹو ہیلپ نیڈی۔ وی مسٹ ڈیوائز، ہم ایجاد کرتے ہیں ویز، راستے، اینڈ مینز ٹو ہیلپ دا نیڈی، ضرورت مندوں کی مدد کے طریقے ایجاد کرتے ہیں۔ یہ اس سے نیچلا، یہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے، ڈینی، یعنی انکار کرنا، ڈینی انکار کرنا۔ اس کا جملہ ہے ہی ڈینائیڈ ہیونگ ٹولڈ اے لائی، یعنی وہ جھوٹ بولنے سے انکار کرتا ہے۔ نیچے آتا ہے ریفیوز، انکار کرنا، اس کے اور معنی ہے، وہ تردید کرنا ہے، یہ انکار کرنا ہے۔ نائلہ ریفیوز ٹو ہیلپ نجمہ ان دا ہاؤس آف نیڈ، یعنی نائلہ نے ضرورت کے وقت، گھنٹوں میں ضرورت کے وقت نجمہ کی مدد کرنے سے انکار کر دیا۔
डायरी, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, डायरी डायरी, व्हाट आर यू राइटिंग इन योर डायरी, यानी आप डायरी में क्या लिख रहे हैं। डेरी, ये डेरी लफ्ज है दूध वाला, डेरी, हनीफ बॉट मिल्क फ्रॉम द डेरी, हनीफ जो है बॉट खरीद कर लाया मिल्क दूध फ्रॉम से द डेरी, डेरी से। ड्यू, शबनम, तो यहाँ ड्यू फेल्ट एट नाइट, यानी शबनम रात को गिरती है, ड्यू शबनम फैल गिरी एट नाइट रात को, ड्यू ये ड्यू के मैंने वजह है, ये ऊपर वाला ड्यू बोतल वाला ड्यू है, ठीक है, ये नीचे वाला ड्यू वजह है। ही कुड नॉट कम टू स्कूल, वो स्कूल नहीं आ सका ड्यू टू इलनेस, बीमारी की वजह से। नंबर 19 है डाई, मरना, हीरोज नेवर डाई, हीरो कभी नहीं मरता। डाई, डाई ये रंगना, रंग करना, प्लीज डाई माय शर्ट, मेरी शर्ट को रंग कर दे मेहरबानी करके, है नीचे है डोज खुराक। हैव यू टेकन वन डोज ऑफ दिस मेडिसिन, यानी क्या आपने इस दवाई की एक खुराक खाई है, यानी डोज, ये डोज है ऊंघना, हो जिस तरह बंदा नींद में नहीं आ जाता, जैसे आपका कोई मैथ का पीरियड हो या आपका अनलाइक सब्जेक्ट हो और आपको नींद आ जाती है। यू शुड नॉट डोज इन द क्लास, यानी आप क्लास में नहीं ऊंघ सकते, ठीक है। 20 हो गए, नेक्स्ट सेट में इंशाल्लाह अगले 10 करेंगे, तो उम्मीद है आपको पसंद आएंगे। तकरीबन 70 और होंगे, तो 6-7 सेट बनेंगे, तो आपको उम्मीद है पसंद आए होंगे। अगर आपको पसंद आते हैं तो हमें ज़रूर बताएं।